अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे मौलाना तारिक जमील के बारे में कि मौलाना तारिक जमील को गालियाँ किसने दी और क्यों दी। आज हमारी ये बदकिस्मती है कि हम देखें कि हमारे दरमियान जो है वो कुछ ऐसे उलमा मौजूद हैं, चंद ऐसे उलमा मौजूद हैं जो कौम के अंदर इत्तिहाद की बात करते हैं, इत्तेफाक की बात करते हैं, मोहब्बत की बात करते हैं, इंसानों के दरमियान मोहब्बत की बात करते हैं और इंसानों के दरमियान रवादारी की बात करते हैं। उन ही चंद उलमा में मौलाना तारिक जमील का भी शुमार होता है। मौलाना तारिक जमील पूरी दुनिया में तबलीग के मिशन पर जाते हैं और अगर उनको आप देखें तो उनका मैसेज यही है हर बंदे के लिए, हर इंसान के लिए, और वो इंसानों के दरमियान सिर्फ मोहब्बत की बात करते हैं। वो मुसलमानों के दरमियान इत्तिहाद और इत्तेफाक की बात करते हैं। इत्तिहाद और इत्तेफाक, इत्तिहाद वो है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने भी अपने कुरान में फरमाया कि मुसलमानों, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़े रखो। आज बदकिस्मती यह है कि हमारे दरमियान चंद उलमा हैं जो सिर्फ इत्तिहाद और इत्तेफाक के हवाले से बात करते हैं। बाकी उलमा जो है वो सिर्फ अपने मसलक की बात करते हैं और अपने मसलक के से खिलाफ वर्जी करने वाले लोगों को वो कुफर के फतवे लगाते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं तारिक जमील की, तो तारिक जमील साहब का, मौलाना तारिक जमील साहब का जो एक काम है, एक जो मिशन है, वो बहुत बड़ा मिशन है और बहुत बड़ा काम उन्होंने दुनिया के अंदर किया। और सिर्फ तबलीग की खातिर पूरी दुनिया में मुख्तलिफ जगहों पर जाते हैं और उनकी खिदमात को न सिर्फ इस्लाम, मुसलमान जो है वो सराहते हैं, बल्कि गैर मुस्लिम भी उनकी खिदमात और उनकी जो समाजी काम है, उनकी जो समाजी लेक्चर्स हैं, उनके बड़े मोतरफ हैं। मैं जब उनके हवाले से कुछ देख रहा था, रिसर्च कर रहा था, तो उसमें मुझे बड़ी ये जानकर हैरत हुई कि उनके हवाले से इंडियन चैनल्स, यानी इंडियन लोगों ने, जो गैर मुस्लिम्स हैं, जो हिंदू हैं, उन्होंने भी जो है उनके ऊपर कमेंट्स किए हुए। कमेंट्स आई मीन उनको बाकायदा, यानी कि एक जो है वो यूट्यूबर है कृष्णा व्यूज़, उसने बाकायदा जो है उनसे अपनी स्टोरीज बयान की कि मैंने किस तरह से मौलाना तारिक जमील साहब से रब्ता किया और मैंने कई दफ़ा उनको घर पे, मतलब उनके मैसेज छोड़ा उनके ऑफिशियल्स के साथ। तो आखिर एक दिन जो है वो अचानक उनकी तरफ से मुझे पैगाम, फ़ोन आ गया, वीडियो फ़ोन आ गया। एक दफ़ा आया वीडियो फ़ोन, मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया, दोबारा आया, फिर मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया, मैं एक प्रॉपर जगह पर बैठ कर मैंने फिर फ़ोन किया। तो वो उसके जो जज्बात थे, हालांकि वो गैर मुस्लिम है, और फिर उसने वो बताया कि भाई किस तरह से मेरी तारिक जमील साहब के बारे में उनसे मेरी क्या बात हुई, किस तरह से उन्होंने मुझे पुकारा, जो उनका जो पैगाम था, मोहब्बत का पैगाम, यानी तमाम इंसानों के लिए। उसने ये कहा कि भाई मैं एक गैर मुस्लिम हूँ, उसके बावजूद भी उन्होंने मुझे बेटा कर बड़ी प्यार और मोहब्बत से जो है वो मेरे साथ उन्होंने डील की और उससे वो बहुत इम्प्रेस हुआ। और वो मैंने देखा कि वो जो गुफ्तगू उसने की वहाँ पर, वो लाखों लोगों ने जो है ना उसको देखी और उसको कमेंट्स किया जाकर कि यार तुम लकी हो कि एक ऐसे स्कॉलर जो वर्ल्ड वाइड जाते हैं और हमें उनसे मिलने की तौफीक नहीं होती और तुम्हारी उनसे वीडियो पर बातचीत होगी। ये सिर्फ एक की बात नहीं है, आप देखें 2-3 और मैंने ऐसे उनके देखे जो नॉन मुस्लिम है, लेकिन उन्होंने उन पर बाकायदा अपने एक रिसर्च वर्क किया, उनकी जो ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ाकार है उस पर जो है वो बात की। तो ये तो मुसलमानों के लिए ख़ास तौर पर एक बरकत है, एक अल्लाह का फ़ज़ल है उनकी सूरत में, और मुसलमानों को वो दावत मोहब्बत देते हैं, दावत इत्तिहाद देते हैं। इसलिए उनका जो काम किसी भी स्कॉलर जो है उससे किसी एक मसले पर इख्तलाफ किसी भी बंदे का हो सकता है और इख्तलाफ का हक हर बंदे का है। किसी एक मसले पर आप इख्तलाफ राय का हक रख सकते हैं, लेकिन इख्तलाफ राय का मतलब ये है कि आप कह सकते हैं कि जी मैं मुत्तफिक नहीं हूँ इस स्कॉलर की इस बात से, लेकिन उस स्कॉलर्स को गालियाँ देना और उस स्कॉलर को बदनाम करना,
اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں بہت عرصے سے دیکھ رہا تھا کہ بھائی طارق جمیل صاحب کو بہت گالیاں دی جا رہی ہیں سوشل میڈیا پر، ٹویٹر پر، لیکن میں اس وقت تک بات نہیں کرنا چاہتا تھا جب تک میرے پاس باقاعدہ میں اس کی اتھینٹک چیز کو میرے پاس نہ آتی. تو اب میں نے ان کی ویڈیو دیکھی جس کے اندر انہوں نے خود بتایا پی ٹی وی پہ ایک پروگرام کے اندر. انہوں نے کہا جی کہ مجھے جب میں پورا انہوں نے بیان کیا کہ ان کا جو نیچر آف تبلیغ ہے، جس طرح کے وہ کام کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں ہر بادشاہ کے ہاں حاضری لگاتا ہوں. میرا یہ کام ہے کہ میں ہر بادشاہ کے ہاں جاتا ہوں. میں کسی کا، وہ کہتے ہیں میں کسی کا چمچہ نہیں ہوں، میں صرف شاید یہ لے کے جاتا ہوں، ہر کسی کو میں دعا دیتا ہوں. ہر کسی کے، انہوں نے بتایا کہ میں نے بے نظیر بھٹو کے جنازے کے بعد بھی وہاں حاضری لگائی. اس وقت میڈیا نہیں تھا تو یہ چیزیں اتنی کور نہیں ہوتی تھی. پھر انہوں نے کہا جی نواز شریف، شہباز شریف اور جتنے جو ہے وہ آفیشلز آئے، جو پرائم منسٹر جو ہے ان کے یہاں، انہوں نے کہا کہ میں کسی نہ کسی حوالے سے جاتا رہا ہوں اور جا کر وہاں پر صرف یہ دعا کرتا تھا کہ یا اللہ ان کو سیدھا راستہ دکھا دے، یا اللہ ان کو اس ملک کے لیے اچھا حکمران بنا دے. اب جو سوال ہے کہ اس وقت جو مولانا طارق جمیل صاحب کو جو گالیاں دی گئی وہ اس کی وجہ کیا تھی. انہوں نے اپنی زبانی خود بتایا کہ بھئی میں نے ایک دعا کے اندر تعریف کی. جب کسی کی تعریف کی جاتی ہے، اگر کوئی حکومت غلط کام کرے تو اس کی تنقید بھی ہوتی ہے اور تعریف بھی ہوتی ہے. انہوں نے کہا عمران خان صاحب کی حکومت سے میں سیٹسفائی تھا، عمران خان صاحب جو کام کر رہے ہیں ان کی پرسنالٹی سے میں سیٹسفائی تھا، تو میں نے ان کی حق اور سچ کی تعریف کی کہ یہ ایک اچھا کام کر رہے ہیں. تو عمران صاحب کی میں نے تعریف کر دی. تعریف کرنے کے بعد جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے ایسے لوگوں نے گالیاں دی. خاص طور پر انہوں نے 2 نام اپنے منہ سے بتائے. انہوں نے کہا کہ جمعیت والوں نے اور نون لیگ والوں نے مجھے گالیاں دی، اور اتنی گالیاں دی، اتنا بدنام کیا، اور یہاں تک انہوں نے کہا کہ ایک صاحب نے مجھے فون کر کے مجھے ایسی گالیاں دی کہ میں 2 دن تک میرا دماغ جو ہے وہ چکراتا رہا. تو یہ انتہائی شرم کا مقام ہے جب اب یہ مولانا صاحب کو گالیاں کیوں دی گئی؟ وجہ یہ تھی کہ عمران خان کے جو مخالف ہیں، گورنمنٹ کے جو مخالف ہیں، عمران خان کے جو مخالف ہیں، جو اشرافیہ ہیں، جو بدماشیاں ہیں، جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، جنہوں نے اس ملک کو ڈبویا ہے، انہوں نے اپنا حساب کتاب مولانا طارق جمیل صاحب سے، جب مولانا طارق جمیل صاحب نے عمران خان کے حوالے سے دعا کروائی، عمران خان کی تعریف کی، تو ان کو یہ تعریف دل نہ بھائی، ان کو یہ تعریف ان کی پسند نہ آئی. حالانکہ یہی مولانا طارق جمیل صاحب جب اور حکمرانوں کے ہاں جاتے تھے تو وہی حکمران، ان کے جو جیالے تھے، متوالے تھے، وہ بڑے خوش ہوتے تھے. نون لیگ کے ہاں جاتے تھے وہ خوش ہوتے تھے، جمعیت کے ہاں جاتے تھے وہ خوش ہوتے تھے. تو اب یہ بڑی شرمناک حرکت ہے جن لوگوں نے بھی ان کو گالیاں دی ہیں. کسی بھی مسئلے پر کسی بھی 2 بندوں کے درمیان اختلاف ہو سکتا ہے، آپ کا اختلاف کسی اسکالر سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن جماعت کی تربیت، کسی تنظیم کی تربیت، کسی جماعت کی تربیت، کسی تحریک کی تربیت ان کے کارکنوں میں، ان کے ورکروں میں نظر تب آتی ہے جب وہ گالیوں کا سہارا لیں اور اپنا کسی بات کو دلیل سے ڈیفینڈ نہ کریں. علم اختلاف آپ دلیل سے کریں تو پھر وہ جائز ہے، لیکن اگر تنقید اور گالیوں کا سہارا لیں تو وہ ناجائز ہے، وہ ٹوٹلی ایک شرمناک حرکت ہے. تو آج ہمیں ضرورت اس چیز کی ہے کہ وہ چند علماء، وہ چند اسکالر جو ہمارے درمیان آج موجود ہیں، جو قوم کو ایک اچھی راہ پہ لگا رہے ہیں، جو قوم کو اتحاد پیدا کرنا چاہتے ہیں، جو قوم کو یونائٹ کرنا چاہتے ہیں، جو انسانوں کے درمیان ایک محبت کا راستہ ہموار کرنا چاہتے ہیں، ان کا ہمیں ساتھ دینا چاہیے. یہ آج میں نے بات کی ہے مولانا طارق جمیل صاحب کے حوالے سے. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں چند اور اسکالرس کے حوالے سے بھی بات کروں گا. تو آپ کو جب بھی آپ دیکھیں ایسے لوگوں تو کم از کم ان کو آپ کوشش یہ کریں کہ ان کو ایک پیغام دیں، ان کو ایک میسج دیں کہ دیکھیں یہ لوگ جو ہے اللہ کا کام کرنے والے ہیں. ان کی اگر آپ ہیلپ نہیں کر سکتے، اگر ان کی آپ مدد نہیں کر سکتے تو ان کی راہ میں رکاوٹیں نہ ڈالیں، ان کو گالیاں نہ دیں، ان کو بدنام نہ کریں. ان کو اگر آپ کسی مسئلے میں دیکھتے ہیں کہ آپ کو ان کا وہ ایکشن پسند نہیں ہے، وہ عمل پسند نہیں ہے، تو بہتر یہ ہے کہ آپ خاموشی اختیار کر لیں. اگر پھر بھی آپ ان کی مخالفت کرتے ہیں تو دلیل سے آپ بات کریں، ان کی مخالفت کریں.
یہ آپ کا حق ہے، اور مخالفت کرنے کے بعد، دلیل دینے کے بعد بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ خاموشی اختیار کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ تمام مسلمانوں کو، تمام انسانوں کو اچھی راہ دکھائے، سیدھی راہ دکھائے۔ اور یہ میری ویڈیو، یہ میرا پیغام ہے محبت کا۔ اگر آپ کو پسند آئے تو اس ویڈیو کو شیئر کر دیں، لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔